السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل الشفا یونانی دعا خانہ، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم قاری تنویر احمد میانوی. کچھ دوست احباب کی خواہش پر آج میں آپ کے سامنے ایک بہت ہی زبردست ہاضمے دار اور چٹپٹی پھکی کا نسخہ لے کے حاضر خدمت ہوا ہوں. بہت ہی زبردست یہ نسخہ ہے، اس کو جب آپ بنائیں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کی کمائی کا ایک مستقل ذریعہ بنے گی. یہ نسخہ پیش کرنے سے پہلے میری آپ حضرات سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل الشفا یونانی دعا خانہ کو ابھی سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے ہوئے بیل کے نشان کو پریس کیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. معزز سامعین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پھکی ایک عام سی چیز ہے اور ہر گھر کے اندر اس کا ہونا ضروری ہے. کسی وقت بھی پیٹ درد ہو سکتا ہے، بدہضمی ہو سکتی ہے، اپہارا ہو سکتا ہے، تو کوئی بھی مسئلہ بن سکتا ہے. تو اس کا ہر وقت گھر کے اندر ہونا ضروری ہے. یہ دن رات کا ساتھی ہوتا ہے. تو یہ جو نسخہ میں آپ کو دے رہا ہوں یہ بہت ہی بہترین اور بہت ہی زبردست ہے اور بہت ہی عمدہ ذائقے والا ہے. اس کے اجزاء یہ ہیں، مکمل نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. آگے آپ کی مرضی، اس کو تھوڑا بنانا ہے تو اس کی ریشو آپ کم کر لیں. سونف 5 کلو، دھنیا 5 کلو، زیرہ 1.5 کلو، موٹی الائچی پاؤ، اجوائن 3 کلو، سونڈ 1 پاؤ، نمک سیاہ 2 کلو، ٹاٹری 1.5 کلو، نوشادر 1/2 کلو، کالی مرچ 1/2 پاؤ، سفید نمک 2 کلو. یہ اس چٹپٹی مزیدار زبردست قسم کی پھکی کا یہ نسخہ ہے. ان تمام اجزاء کو آپ نے باریک کر لینا ہے. باریک پیس کے یہ آپ ایک بہت ہی زبردست اور پائیدار پھکی آپ کی تیار ہو جائے گی. لیکن اس کے اندر پرہیز یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ہائی بلڈ پریشر کا مریض ہے تو وہ یہ استعمال نہ کرے. اگر کسی شخص کا بلڈ پریشر لو ہو گیا تو وہ یہ استعمال کرے گا تو اس کا بلڈ پریشر لیول کے اوپر آ جائے گا. لیکن اگر ہائی بلڈ پریشر والا اس کو استعمال کرے گا تو اس کے لیے یہ نقصان دہ ثابت ہوگی. اس کو بنائیں، اس سے فائدہ اٹھائیں اور میرے لیے دعا کریں. اس کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.